السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ. آپ کو یہ معلوم ہے کہ ظہر کی اذان سے لے کر جب تک اقامت نہیں ہو جاتی اس وقت تک دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اس وقت آسمان کے دروازے کھلتے ہیں. جیسے نصف رات کو آدھی رات کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں، تو اسی طرح نصف النہار جو ہے یعنی آدھے دن کے بعد جو ظہر کا پہلا وقت آتا ہے عبادت کا، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. یعنی ایک بہت اسپیشل ٹائم ہے یہ، اور اس میں خاص خصوصیت اس کی کیا ہے کہ اس وقت آسمانوں کے دروازے کھولے جاتے ہیں اور دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ اذان کے بعد جواب دے کر کچھ نہ کچھ اپنے لیے ضرور مانگیں، یعنی اپنی ایک مستقل ہیبٹ بنا لیں، روٹین بنا لیں اپنی. ٹھیک ہے نا؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني. حدیث 14. حدثنا معل بن اسد حدثنا عبد العزيز بن المختار قال خالد الحذاء حدثنا عن ابي عثمان قال حدثنا عمرو بن العاص رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعثه على جيش ذات السلاسل فاتيته فقلت اي الناس احب اليك؟ قال عائشة فقلت من الرجال، فقال ابوها، قلت ثم من؟ قال ثم عمر بن الخطاب فعد رجالا. امام بخاری کہتے ہیں کہ ہم سے معلہ بن اسد نے حدیث بیان کی. معلہ بن اسد کی کنیت ابو الحیثم ہے، العمی پیچھے گزر چکا ہے. حدیث کے راوی عمر بن العاص ہیں. عمر بن العاص بن وائل صحابی ہیں. ان کو داہیت قریش کہا جاتا ہے، یعنی قریش کے انتہائی چکنے، ہوشیار اور چالاک جس کو کہتے ہیں نا، کہ ایسے شخص تھے. ذہانت، چالاکی، سمجھداری اور احتیاط میں ان کی مثال بیان کی جاتی. بہت سمجھدار انسان تھے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بہت چھوٹی عمر میں ان کی شادی ہو گئی تھی، شاید 8-10 سال کے تھے یا کچھ، اور جلدی ہی ان کے بیٹے عبداللہ پیدا ہوئے تھے، عبداللہ ابن عمر ابن العاص، اور وہ بھی بہت معزز صحابی ہیں. سن 8 ہجری کے شروع میں انہوں نے مسلمان ہو کر خالد بن ولید اور کعبہ کے متولی عثمان بن طلحہ کی رفاقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کی. یعنی یہ مکہ میں ہی تھے، اور یہ تینوں بڑے بڑے لوگ ہیں. ایک کے پاس کعبہ کی چابی ہے، اور دوسرے خالد بن ولید، جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف اللہ کا خطاب دیا، اور حضرت عمرو بن العاص. جیسے خود ہیں ویسے ہی ان کے دوست بھی ہیں، اور انسان اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے اسلام لانے پر بہت خوش ہوئے، اور آپ نے پھر عمرو بن العاص کو ایک لشکر کا امیر بنا دیا اور ان کو جہاد کے لیے تیار کیا. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیں کہ ایک شخص بالکل ابھی مسلمان ہو رہا ہے اور اس کو اتنی بڑی ذمہ داری دی جا رہی ہے، اور وہ لشکر کون سا تھا؟ وہی جس کا اس حدیث میں ذکر ہو رہا ہے، غزبۃ ذات السلاسل. سلاسل سلسلہ کی جمع ہے، سلسلہ زنجیر کو کہتے ہیں. اور اس جنگ میں کفار نے اپنے آپ کو، یعنی ان کے لشکر نے اپنے آپ کو زنجیروں میں باندھا ہوا تھا کہ اجتماعی طور پر وہ فرار حاصل نہ کریں، یعنی جنگ سے منہ نہ موڑیں. اس لشکر میں ابو بکر اور عمر بھی شریک تھے، لیکن آپ نے کس کو کمان دی؟ عمر بن العاص کو. حالانکہ وہ حدیث الاسلام تھے، ابھی ابھی مسلمان ہوئے ہیں، اور ابھی ابھی ان کو لشکر کا امیر بنا دیا گیا. تو جب انہیں اس لشکر کا امیر بنایا گیا تو ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ شاید میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باقی سب لوگوں سے زیادہ محبوب ہوں، کیونکہ مجھے ایک بہت بڑی ذمہ داری دے دی گئی ہے. عموماً ایسا ہوتا ہے نا کہ جب کسی کو کوئی عہدہ ملے یا کوئی اس کو مقام دیا جائے تو بعض اوقات اس طرح کے خیال انسان کے ذہن میں آنے لگتے ہیں. اب ہوا کیا؟
ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعثہ علی جیش ذات السلاسل، کہ آپ نے ان کو غزوہ ذات السلاسل کے ساتھ بھیجا، لشکر کے ساتھ بھیجا، جیش کہتے لشکر کو. فأتیتہ، تو میں آپ کے پاس آیا. فقلت، تو میں نے کہا، ای الناس احب الیک، لوگوں میں سے سب سے زیادہ محبوب آپ کو کون ہے؟ قال عائشہ، تو آپ نے فرمایا عائشہ سے محبت ہے. فقلت من الرجال، میں نے کہا نہیں مردوں میں سے کس سے محبت ہے؟ فقال ابوہا، فرمایا اس کے باپ سے. وہ کون ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ. قلت ثم من، میں نے پوچھا اس کے بعد کون؟ قال ثم عمر بن الخطاب، فرمایا پھر اس کے بعد عمر بن خطاب. پھر اس کے بعد جب انہوں نے پوچھا فعد رجالن، تو آپ نے کئی اور لوگوں کے نام بتائے. تو وہ کہتے ہیں، یہ حدیث یہاں پوری نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دل میں سوچا کاش میں نے یہ سوال نہ کیا ہوتا، تو جو میرا گمان تھا بس وہی رہتا تو خوش رہتے. تو بہرحال اس حدیث سے پتہ یہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی محبت کا اظہار برسر عام کیا اور اس میں کوئی شرم محسوس نہیں کی. حضرت عمر بن العاص کا ذکر یہاں پر ہوا ہے، ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ کہا، تعجب ہے اس آدمی پر جس پر موت نازل ہو اور اس کی عقل بھی اس کے ساتھ ہو اور وہ اس اپنی کیفیت کو بتائے نہ، یعنی ابھی وہ ہوش میں ہو، نزا کا عالم ہو، اور وہ اپنی تکلیف کا ذکر نہ کرے. تو کہتے ہیں کہ پھر جب خود ان پر موت واقع ہوئی تو ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر نے ان کو یہ بات یاد کرائی. آپ نے یہ کہا تھا ایک مرتبہ، اب آپ اپنی موت کا حال بیان کریں کہ موت کس طرح آتی ہے. تو انہوں نے کہا، اے میرے بیٹے، موت اس سے بہت بڑی ہے کہ اس کا حال بیان کیا جائے، یعنی لفظوں میں اس کیفیت کو بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن میں تمہارے لیے اس کو کچھ بیان کرتا ہوں. میں محسوس کرتا ہوں گویا کہ رضوہ پہاڑ میرے گردن پر لدا ہوا ہے، اتنا زیادہ پریشر ہے، بوجھ ہے، گویا میرے پیٹ میں کانٹے چبھ رہے ہیں، اور میں اپنے آپ کو پاتا ہوں کہ گویا میری سانس سوئی سے نکل رہی ہے، یعنی بہت تکلیف سے سانس آ رہا ہے. ابن شہاب کہتے ہیں کہ انہوں نے حمید بن عبد الرحمن سے روایت کی، وہ عبداللہ بن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے باپ نے یہ اس وقت کہا جب ان کی موت کا وقت بالکل قریب تھا، اور پھر یہ بھی کہنے لگے کہ اللہ نے کچھ چیزوں کا حکم دیا تھا اور کچھ چیزوں سے منع کیا تھا. بہت ساری چیزیں جن کا حکم دیا وہ ہم نے چھوڑ دی، اور بہت ساری چیزیں جن سے منع کیا ان کو ہم چگنے چرنے لگے. اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں. پھر انہوں نے اپنا انگوٹھا پکڑ لیا، پھر وہ اللہم لا الہ الا انت پڑھتے رہے یہاں تک کہ ان کی روح پرواز کر گئی، یعنی بالکل آخری حصہ جو ہوتا ہے موت سے قبل، اس وقت کی انہوں نے اپنی تکلیف کا ذکر کیا. 43 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، 70 سال کی عمر میں، 70 ایئرس کی. یہ کچھ عرصہ تو مدینہ میں رہے، لیکن پھر اس کے بعد مصر فتح کیا اور پھر وہیں پر رہ گئے، اور مصر میں ہی ان کی وفات ہوئی ہے. حدیث 15، حدثنا ابو الیمان اخبرنا شعیب عن الزہری اخبرنی ابو سلمۃ ابن عبد الرحمن ابن عوف ان ابا ہریرہ رضی اللہ عنہ قال، امام بخاری کے استاد کا نام یہاں ابو الیمان ہے، الحکم بن نافع البحرانی الحمصی، حدیث کے راوی ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ عنہ. قال، وہ کہتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، بینما، اس اثنا میں یا ایک بار، را ان فی غنمہ، ایک چرواہا یا گڈریا شپرڈ اپنی بکریوں میں سے، ادا علیہ الذئب، یعنی وہ اپنی بکریوں میں تھا کہ اس دوران، ادا یا عدو کا معنی تھا حملہ آور ہونا، حملہ آور ہوا، علیہ اس پر، یعنی اس کے بکریوں کے ریوڑ پر، الذئب، ایک بھیڑیا، ایک چرواہا اپنی بکریوں میں تھا کہ اتنے میں ایک بھیڑیا ایک بکری پر حملہ آور ہوا. فأخذ منها شاتن، تو اس نے اس میں سے ایک بکری کو پکڑ لیا. فطلبه الراعی، تو پیچھے لگا اس کے چرواہا شپرڈ. فالتفت الیہ الذئب،
تو بھیڑیا اس کی طرف متوجہ ہوا, کس کی طرف؟ شپڑ کی طرف. فقالا, پھر کہنے لگا, من لہا یوم السبع, کون اس کا والی ہوگا یا کون اس کے لیے ہوگا یعنی چرانے والا ہوگا, یوم السبع, درندوں کے دن. سبع کہتے ہیں اسبع, یہ درندے, یعنی یہ قیامت کے قریب ہوگا. یوم لیس لہا راع غیری, جس دن میرے سوا اس کا کوئی چرواہا نہ ہوگا. وبینما رجل یسوق, اور اس اثنا میں کہ ایک شخص چلا رہا تھا, بقرتن, ایک گائے کو یا بیل کو, قد حمل علیہا, تو اس نے اس پر بوجھ لادا, فالتفتت الیہ, تو وہ گائے جو تھی اس کی طرف متوجہ ہوئی, الیہ اس کی طرف دیکھنے لگی, فکلمتہ, تو گائے نے اس سے کلام کیا, فقالت, تو کہنے لگی, انی لم اخلق لہذا, میں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئی, یعنی سامان لادنے والا یا سامان اٹھا کے لے جانے والا جانور نہیں ہوں, لیکنی خلقت للحرسی, لیکن میں کھیتی باڑی کے لیے پیدا کی گئی ہوں, یعنی ہل چلانے کے لیے, اگر خاص طور پر بیل ہو, اور لا تثیر الحرس آتا ہے نا کہ وہ کھیتی باڑی نہ کرتی ہو, ہل نہ چلاتی ہو. فقال الناس, تو لوگ کہنے لگے, سبحان اللہ, یعنی حیرت سے دیکھنے لگے کہ گائے نے بات کی, بھیڑیے نے بات کی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فإنی أؤمن بذلک, کہ میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں, وأبو بکر وعمر رضی اللہ عنہما, اور ابو بکر اور عمر بھی اس بات پر ایمان رکھتے ہیں, وہ دونوں بھی اس کو مانتے ہیں. اب دیکھیے کہ آپ کو ان دونوں پر کتنا اعتماد تھا, کتنا یقین تھا, کیونکہ آپ کو ان کی سچائی کا یقین تھا کہ وہ جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں, اور اس لیے بھی کہ اگر انہوں نے مجھے نبی مان لیا ہے تو جو بات میں کہوں گا اس کو وہ خوشی سے مانیں گے, انہیں ماننے میں کوئی تردد نہیں ہوگا. سوچئے, اپنے آس پاس دیکھیے, آپ کے دائرہ کار میں, آپ کے گھر میں, آپ کے دوستوں میں, آپ کے رشتہ داروں میں کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ میں نے اس کو جو کام کہہ دیا سمجھو کہ وہ ہو گیا, وہ اتنا ٹرسٹ وردی ہے, اتنا قابل اعتماد ہے کہ بس اس کو صرف کہنا پڑتا ہے, اس کے بعد اس کو یاد دہانی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی, وہ اس کی پوری ذمہ داری لے لیتا ہے. کیا آپ کو کسی پر ایسا ٹرسٹ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھیوں پر کتنا ٹرسٹ ہے, کتنا بھروسہ ہے, کتنا اعتماد ہے, اور ہمارا حال کیا ہے؟ آپ کسی کو کام کہیں, پھر تھوڑے دن بعد پوچھیں کیا ہوا, اوہ میں تو بھول گئی. بلکہ بعض لوگ تو آپ پر ہی بلیم ڈالنے لگیں گے, آپ نے وقت ہی نہیں دیا, آپ نے یاد ہی نہیں کرایا, آپ کہتے تو یہ کام ہو جاتا, یہ تو آپ کی ذمہ داری تھی. ایسا کیوں ہے؟ مومن کی صفات کیا ہوتی؟ بات کرے تو سچ بولے. ابو بکر تو سچے تھے اور سچائی کی تصدیق کرنے والے تھے, اور عمر بھی ایسے ہی تھے, وعدہ پورا کرنے والے تھے. میں کسی اور کتاب میں حضرت ابو بکر کے بارے میں پڑھ رہی تھی کل, تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ کسی شخص نے ان کے ساتھ کہیں جانے کا پروگرام بنایا, تو ابو بکر نے کہا کہ فلان جگہ آ جانا, تو وہ شخص کہتے ہیں کہ میں اس جگہ پہنچا تو ابو بکر وہاں پر پہلے سے ہی موجود تھے, جہاں انہوں نے بلایا تھا وہاں موجود تھے. کیا ہم بھی اپنی اپائنٹمنٹس ایسے ہی نبھاتے ہیں کہ کسی کے ساتھ وعدہ کر لیں کہ اچھا آپ آ جائیے میں ہوں گا, اور پھر ہوں, اور اگر کسی وجہ سے آگے پیچھے جانا پڑے تو پھر ہم دوسرے شخص کو اطلاع کریں؟ ہم اس کو معمولی بات سمجھتے ہیں, صحابہ کے نزدیک یہ باتیں بہت بڑی تھی. اور آج آپ دیکھیں کہ آج بھی جو قومیں دنیا میں ترقی کر رہی ہیں, ان کی ترقی کا راز کوئی میریکل یا کوئی کرشمہ نہیں ہے, بلکہ ان کے اندر بھی ایسی صفات پائی جاتی ہیں. میں نہیں کہتی کہ صحابہ والی, بلکہ انہوں نے دنیا میں جو بنیادی اخلاقی ایتھکس کی جو چیزیں ہیں اپنے دنیاوی کاروباروں کو بڑھانے کے لیے اختیار کر رکھی ہیں.
مجھے یاد ہے کہ جب میں پی ایچ ڈی کر رہی تھی تو اس وقت میری میٹنگ کی اپائنٹمنٹ ہوتی تھی اپنے سپروائزر کے ساتھ، تو میری اپائنٹمنٹ تھی، لیکن صبح کے وقت دیکھا ہم نے کہ گھر کا دروازہ کسی نے نوک کیا اور وہ ایک نوٹ چھوڑ کے گیا، اور نوٹ سپروائزر کا تھا، وہ اپنے آفس سے چل کر ہمارے گھر آیا جو کافی فاصلے پر تھا، اور ہمارے لیٹر باکس سے اس نے ڈراپ کیا اندر کہ مجھے ضروری کام پڑ گیا اور ہم سوری میں نہیں ہوں گا، آپ نہیں آئیں، میٹنگ نہیں ہو سکے گی. یعنی میرے لیے بہت حیران کن بات تھی کہ اگر وہ نہ بھی ہوتا تو ہم کہتے ہیں اچھا کوئی بات نہیں، بڑا تھا، کام پڑ گیا، خیر ہے. یعنی ان چیزوں کو ہم فار گرانٹیڈ لیتے ہیں، مرضی کام کر دیا، نہیں مرضی نہیں کیا، ٹالتے رہے، وقت پر پہنچے نہیں، وقت پر غائب ہو گئے، پھر دوسروں سے شکایت شروع کر دی. مثلا ایک شخص آپ کو کام دیتا، آپ ایک دفعہ نہیں کرتے، دو دفعہ نہیں کرتے، پھر تیسری دفعہ وہ دے گا آپ کو کام، وہ کیوں نہیں دے گا، وہ کیوں آپ سے کترائے گا؟ کیونکہ اس کو آپ پہ ٹرسٹ نہیں رہا، آپ ٹرسٹ وردی نہیں، آپ وقت پر ہوتے نہیں، آپ اپنی ذمہ داری نہیں نبھاتے. تو یہ اخلاق ہم سب کو سیکھنے کی ضرورت ہے. اس میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر اور عمر کے کہے بغیر ان کی طرف سے خود ہی کہہ دیا، وہ بھی ایمان رکھتے ہیں. آپ کیوں ایمان رکھ رہے تھے؟ کیونکہ یہ بات آپ کو وحی کے ذریعے بتائی گئی تھی کہ ایک موقع پر ایسا واقعہ پیش آیا تھا کہ بھیڑیا بھی بولا تھا اور گائے بھی، کیونکہ جانور عام طور پر نہیں بولتے، ایسی چیزیں خلاف عادت ہوتی اور کبھی کبھی ایسی پیش بھی آ جاتی. اس میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کوئی حکمت ہوتی ہے، لوگوں کو کچھ سکھانا مقصود ہوتا ہے. تو سارے قصے میں سے جو بات سیکھنے کی ہے وہ ابو بکر اور عمر کا وہ کردار ہے جس کی بنا پر انہوں نے یہ ٹرسٹ گین کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ان کے بارے میں ایسے بات کر رہے ہیں جیسے کوئی اپنے بارے میں بات کرتا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا، کوئی شخص کسی کے بارے میں بات کرتا ہے تو ایک دوسرا شخص دفاع کرتا ہے کہ نہیں، آپ کو شاید غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس شخص کو اچھی طرح جانتا ہوں، ایسا نہیں ہے. ہم آگے بڑھ کر اس کا دفاع کرنے لگتے ہیں، لیکن کس کا دفاع کرتے ہیں؟ جس کو واقعی ہم نے اچھی طرح جانچ پرکھ لیا ہو، اور وہ اس کی باتوں سے نہیں ہوتا، اس کے عمل اور رویے سے ہوتا ہے. کسی بھی حدیث کے بعد آپ میں سے کوئی کچھ ایڈ کرنا چاہے تو ہاتھ کھڑا کر سکتا ہے، میں اگلی حدیث سے پہلے آپ کی بات سن لوں گی. سر میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کہا کہ میں حضرت عائشہ سے پیار کرتا ہوں، جبکہ ہمارے یہاں اس بات کو بہت زیادہ برا سمجھا جاتا ہے کہ کوئی مرد اپنی بیوی کے بارے میں یہ کہے کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں. بالکل، کیونکہ کوئی ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتا، بہت سے حاسد راستے کی رکاوٹ بن جائیں. آج کلاس روم میں بیٹھ کے جب یہ حدیث پڑھی تو ہم نے دل میں سوچا کہ ہم تو ایمان لا رہے ہیں اس بات پہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گائے اور بھیڑیا بولا، کیونکہ ہمیں اپنے نسل در نسل اسلام ملا، اسلام اب پھیل چکا ہے دنیا میں، لیکن حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما نے اس دور میں جب اسلام اتنا پھیلا بھی نہیں تھا اور ان کو اسلام اس طرح اپنے وراثت میں نہیں ملا تھا، تو اس وقت تصدیق کی، تو یہ بہت بڑی ان کی فضیلت بڑی بات ہوتی. بالکل، اور خاص طور پر حضرت ابو بکر تو اس وقت ایمان لائے تھے جب ابھی آزاد مردوں میں سے کوئی بھی نہیں لایا تھا. نمبر 16، حدثنا عبدان اخبرنا عبداللہ عن یونس عن الزہری قال اخبرنی ابن المسیب سمع ابا ہریرۃ رضی اللہ عنہ یقول حدثنا عبدان. امام بخاری کے استاد عبدان بیان کرتے ہیں، جن کا نام عبداللہ بن عثمان ہے بن جبلہ الازدی، ان کا ذکر بھی پیچھے گزر چکا ہے. وہ یونس سے، وہ کہتے ہیں کہ اخبرنا عبداللہ، اور عبداللہ کہتے ہیں کہ ان یونس، اور یونس کہتے ہیں زہری سے، اور زہری کہتے ہیں کہ مجھے ابن المسیب جو تابعی ہیں انہوں نے خبر دی کہ انہوں نے خود سنا تھا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو یہ کہتے ہوئے کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، یقول آپ فرما رہے تھے، بینا انا نائم اس اسنا میں کہ میں سو رہا تھا، رأیتنی میں نے اپنے آپ کو پایا، علا قلیب ایک کنویں پر، علیہا دلو جس پر ایک ڈول تھا، فنزعت منہا ما شاء اللہ تو میں نے اس میں سے نکالا، کھینچا یعنی پانی نکالا، جو اللہ نے چاہا، جتنا اللہ کو منظور تھا، ثم اخذها ابن ابی قحافہ
پھر لے لیا اس ڈول کو ابو قحافہ کے بیٹے نے، یعنی ابو بکر رضی اللہ عنہ نے. فنزع منہا ذنوباً، تو انہوں نے کھینچا اس میں سے ذنوباً ایک ڈول، او ذنوبین یا دو ڈول. وفی نزعہ ضعف، اور ان کے کھینچنے میں کچھ کمزوری تھی. واللہ یغفر لہ ضعفہ، اور اللہ بخش دے ان کو ان کی کمزوری پر. یعنی بس مشکل سے ایک یا دو ڈول کھینچے اور کمزوری سے کھینچ رہے تھے، مشکل سے کھینچ رہے تھے. ثم استحالت غربا، پھر وہ تبدیل ہو گئے. استحالہ ہوتا ہے ایک حالت سے دوسری حالت میں بدل جانا. استحالت غربا، وہ ڈول بڑا ہو گیا. فاخذ ابن الخطاب، تو اس ڈول کو لے لیا ابن الخطاب یعنی حضرت عمر نے. فلم ار عبقریا من الناس، تو نہیں میں نے دیکھا کبھی کوئی زور آور. عبقری ہوتا ہے جو یونیک انسان ہو، اور یہاں کام کے اعتبار سے شہ زور یا زور آور یا کڑیل جوان. من الناس، لوگوں میں سے. ینزع نزع عمر، جو کھینچ سکے عمر جیسا کھینچنا. حتی ضرب الناس بعتن، یہاں تک کہ بٹھایا لوگوں نے اونٹوں کو سیراب کر کے. عتن کا معنی ہوتا ہے اونٹ سیراب کر کے پانی پلا کے ان کو بٹھا دینا. پانی پلا کے بٹھانے کے لیے لفظ عتن آتا ہے. اور عتان الابل کون سے ہوتے ہیں؟ آپ نے بخاری میں ہی پڑھا ہوگا، اونٹوں کے باڑے، یعنی جہاں اونٹ رہتے ہیں، مبرک. یعنی عمر نے اتنا پانی نکالا کہ لوگ خود بھی سیراب ہو گئے، ان کے اونٹوں نے بھی پانی پیا، اور وہ سیراب ہو کے آرام سے بیٹھ گئے، یعنی چین ہو گیا. کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ ان کی خلافت کی طرف، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کرنا تھا کر دیا. پھر خلافت یا ذمہ داری کس کے پاس گئی؟ ابو بکر کے پاس. اور انہوں نے 2 سال گزارے خلافت کے، اور مشکل سال تھے وہ، کیونکہ بہت سے لوگ مرتد ہو گئے تھے، کچھ جنگیں لڑنی پڑی تھی. بہت کام کیا حضرت ابو بکر نے، لیکن ان کا وقت مختصر تھا. اس کے بعد حضرت عمر کے ہاتھ میں خلافت آتی ہے، جو کتنے سال رہتی ہے؟ 12 سال. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک طویل عرصہ اپنی ذمہ داری نبھائی، اور ہر طرف سے خوشحالی ہو گئی، لوگ سیراب ہو گئے، جانور بھی، ہر طرف امن ہو گیا. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی جو فضیلت ایک طرح سے آتی ہے، وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ بعد آئے اور ان کے خلیفہ تھے. تو وہ ان کو کیا کہا جاتا تھا؟ خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر حضرت عمر کو کیا کہا جاتا تھا؟ خلیفۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد پھر یعنی امیر المومنین کا لقب آ گیا. نمبر 17. حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبد اللہ اخبرنا موسى بن عقبة عن سالم بن عبد اللہ عن عبد اللہ بن عمر رضی اللہ عنہما. یہاں پر حدیث کے راوی کون ہے؟ محمد بن مقاتل. محمد بن مقاتل جو ہیں، یہ امام بخاری کے استادوں میں سے ہیں، اور ان کا ذکر بھی پیچھے گزر چکا ہے. اور حدیث کے جو راوی ہیں وہ عبداللہ بن عمر ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما. اچھا، یہ محمد بن مقاتل جو ہے نا، یہ مروزی ہیں، ابو الحسن الکسائی، پیچھے ذکر گزر چکا ہے. اخبرنا عبداللہ، اور پھر وہ کہتے ہیں اخبرنا موسیٰ بن عقبہ، اور وہ سالم بن عبداللہ سے روایت کرتے ہیں، اور وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں. قال، عبداللہ نے کہا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من جر ثوبہ خیلاء، جس نے کھینچا یا لٹکایا اپنا کپڑا غرور کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، لم ينظر اللہ الیہ یوم القیامہ، نہ دیکھے گا اللہ اس کی طرف قیامت کے دن، نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھے گا، یعنی اس سے راضی نہیں ہوگا. فقال ابو بکر، تو ابو بکر نے کہا، ان کو فکر پڑ گئی، ان احد شقی ثوبی یسترخی الا ان اتعاہد ذلک منہ، ان بے شک احد ایک، شقی میری جانب، شق جانب کو کہتے، ثوبی میرے کپڑے کی، یسترخی لٹک جاتی، یعنی میرا کپڑا جب میں لٹکتا ہوں تو اس کے ایک سائڈ جو ہوتی ہے وہ کھسک جاتی ہے، لٹک جاتی. الا ان اتعاہد ذالک منہ، مگر یہ کہ میں بہت اہتمام کروں اس کا
اس میں سے، یعنی بہت پکڑ پکڑ کے رکھوں تو پھر میں سنبھال سکتا ہوں، ورنہ میرا تہبند جو ہے اس کی ایک سائڈ جو ہے وہ ڈھلک جاتی ہے، لٹک ہی جاتی، میں چاہتا نہیں لیکن لٹک جاتی ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انک لست تصنع ذلک خیلاء، تم یہ کام غرور کی وجہ سے نہیں کرتے، تکبر کی وجہ سے نہیں کرتے. آپ دیکھیے کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ پر اعتماد تھا، حالانکہ تکبر کا تعلق تو کسی کے دل سے ہوتا ہے نا، لیکن وہ ظاہر کہاں سے ہوتا ہے؟ عمل سے. یعنی بہت سی چیزیں ہم فوراً اپنی صفائی پیش کرنے لگتے ہیں، تمہیں میرے دل کا حال کیا پتا، تم مجھے مغرور کہہ رہے ہو. کوئی کسی کو مغرور کب کہتا ہے؟ اس کا دل دیکھ کے اندر سے، کہ یہ اندر ہے کوئی غرور اور تکبر یا نہیں، یا کہیں اور سے؟ اس کے لباس سے، اس کی چال ڈھال سے، اس کی گفتگو سے، اس کے معاملے سے، اس کے لوگوں کے ساتھ بات کرنے کے انداز سے، اس کے دیکھنے کے انداز سے، بہت سی چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی مغرور ہے یا نہیں. تو حضرت ابوبکر پر ایسا اعتماد کہ جب انہوں نے اپنی مشکل بیان کی کہ مجھے، میں جب تک بہت زیادہ خیال نہ رکھوں میرا کپڑا تو لٹک ہی جاتا، تو آپ نے فرمایا تم ان لوگوں میں سے نہیں ہو، یعنی تم مغرور نہیں ہو. قال موسیٰ، موسیٰ کہتے، فقلت لسالم، تو میں نے سالم سے کہا، اذکر عبداللہ من جرہ ازارہ، کہ عبداللہ بن عمر نے ذکر کیا ہے اس کا جو کوئی اپنا ازار لٹکائے، ازار ہوتا تہبند. قال لم اسمعہ ذکر الا ثوبہ، تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے نہیں سنا مگر وہ ثوب کا لفظ ان سے سنا، یعنی انہوں نے ازار کا نہیں ثوب کہا ہے. اس سے تو بات اور زیادہ لمبی ہو گئی، یعنی ثوب میں تو بہت کچھ آ جاتا ہے. شق ثوبی، اس روایت میں کیا آ رہا ہے؟ ثوب کا لفظ آ رہا ہے، دوسری روایت میں ازار کا بھی آتا ہے. تو انہوں نے دہرا کے پوچھا ازار کہا یا ثوب کہا. اچھا، اس میں پہلی بات یہ سمجھنے کی، حضرت ابو بکر کا کپڑا کیوں لٹکتا تھا؟ کہا جاتا ہے کہ وہ نحیف جسم کے مالک تھے، تو جو انسان پتلا ہوتا ہے اس کے جسم پر عموماً اگر باندھا ہوا کپڑا ہو تو کہیں ٹکتا نہیں، رکتا نہیں. مثلا اگر کسی شخص کے بیک جو ہے وہ تھوڑی بھاری ہے اور اس کے سرین جو ہے وہ ذرا پھیلے ہوئے ہیں یا باہر کو نکلے ہوئے، تو اگر وہ کپڑا باندھے گا تو کپڑا اس سرین پہ ٹک جائے گا. اسی طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات کسی شخص کا پیٹ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے، تو وہ اگر پیٹ پہ کچھ باندھے اور وہ ذرا سا بھی پیٹ کے نیچے ہوا اور نیچے والا حصہ پتلا ہے تو کیا ہوگا؟ کپڑا ڈھلک جائے گا. آپ میں سے شاید کسی کو پریکٹس نہ ہو لنگی باندھنے کی یا کپڑا باندھنے کی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایون نالا وغیرہ پہلے میں تب تو سب لاسٹک پہنتے ہیں، لیکن وہ بھی کیا ہوتا تھا، بعض لوگ بار بار، چھوٹے بچوں کو آپ دیکھ لیں، بار بار اوپر کر رہے ہوتے ہیں پینٹ جب ان کے سائز کی نہیں ہوتی، مشکل ہوتی ہے کچھ لوگوں کو. تو ایک ہوتا ہے جان کے لٹکانا اور ایک ہوتا ہے خود بخود کوشش کے باوجود بھی لٹک جانا. اوکے، اب اگر اس کو ثوب کے معنی میں لیں تو اس میں یہ صرف مردوں کے لیے نہیں، اس میں عورتیں بھی شامل ہیں. اور ثوب کا معنی کوئی بھی کپڑا ہو سکتا ہے، خواہ دوپٹہ ہو، خواہ شرٹ ہو، خواہ لہنگا ہو، خواہ گاؤن ہو، جلباب ہو یا پگڑی ہو. کیونکہ بعض لوگ اتنی بڑی پگڑی باندھتے ہیں کہ یوں لگتا ہے کوئی ٹوکری سر پہ رکھی ہوئی نا، یعنی مذاق کے لیے نہیں لیکن یہ کہ سمجھانے کے لیے کہ اتنی بڑی کی ضرورت نہیں ہوتی، یعنی اتنا کپڑا لپیٹ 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 کے تو مقصد کیا ہے؟ بہت زیادہ بڑا کپڑا رکھنے کا کیا مقصد ہے؟ کیا سمجھ میں آتا ہے؟ بڑے سر، ایک محاورہ ہے نا پنجابی کا، سر وڈے سرداراں دے. تو وہ سر اگر نہیں بڑا تو اس کے اوپر جو رکھا ہوا اگر وہ بڑا ہوگا تو سردار شمار ہوں گے یا بڑے، تو اس میں بھی ایک عنصر پایا جاتا ہے. الا یہ کہ کسی قوم کا ایک ڈریس ہی ایسا ہے اور وہی مل رہا ہے تو ایک اور بات ہے، اس بندے کے دل میں نہیں لیکن اب مجبوری میں اس کو یہی پہننا پڑ رہا ہے. لیکن اگر کوئی شخص جان بوجھ کے بہت بڑی سر پہ پگڑی رکھتا ہے تو وہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا، تکبر اور غرور کی وجہ سے ہے. اسی طرح دوپٹے، ایک وقت آیا تھا جب فیشن کہ ضرورت سے زیادہ دوپٹہ، کتنے گز کا ہوتا تھا؟ سات، وہ کہہ رہی ہیں سات سات گز کا دوپٹہ بھی لوگوں نے لیا. اب تو خیر اتر ہی گیا، یا وہ ایکسٹریم یا یہ ایکسٹریم، اعتدال تو ہے نہیں ہماری زندگی میں. اب وہ جو دوپٹہ سات گز کا ہے، کیا واقعی وہ ہماری ضرورت ہے؟ اور ہم چل رہے ہوں اور نیچے لٹک رہا. کچھ لوگ ویسے ہی عادتن لٹکائے رکھتے ہیں، ان کو دوپٹہ سنبھالنا ہی نہیں آتا، یہ بھی کوئی اچھی عادت ہے؟ کیا خیال ہے؟
کام کر رہے ہیں وہ کچن میں لٹک رہا ہے، واش روم میں جا رہے ہیں وہاں لٹک رہا ہے، باہر نکل رہے ہیں وہاں لٹک رہا ہے، بھائی اس کو کاٹ ہی لو اگر نہیں سنبھالا جاتا. تو اگر تکبر کے لیے، شو آف کرنے کے لیے، یہ دکھانے کے لیے کہ میرے پاس بہت پیسے اور میں کوئی بھی سوٹ خرید سکتی ہوں اور دماغ میں کچھ خلل ہے، تو ایسے کپڑے نہ پہنیے. اسی طرح بعض اوقات قمیصیں کتنی لمبی کر دی جاتی، لمبی قمیصوں کا جب رواج آیا تھا تو کہاں تک جا رہی تھی وہ قمیصیں، کیوں؟ اپنی ٹانگیں ڈھانپنے کے لیے؟ نہیں، دکھاوے کے لیے یا فیشن کے لیے. اگر اس فیشن کے کرنے کے بعد آپ کے اندر تھوڑی سی بھی پرائیڈ آتی تو آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں گے. اسی طرح بعض لوگ شادی پر کپڑے پہنتے ہیں، جب غرارہ بناتے ہیں تو اتنا کپڑا لپیٹ لیتے ہیں، اتنا کپڑا لپیٹ لیتے ہیں کہ جس کی ضرورت نہیں. زیادہ بڑا گھیرا بنانے کے لیے، زیادہ سے زیادہ چنٹے دینے کے لیے، اور وہ بھی بہت قیمتی کپڑا، وہ بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے. اور جب چل رہے ہیں تو ٹریل پیچھے لٹک رہی ہے، ٹھیک ہے آپ نے ایک تھوڑا ڈفرنٹ ہونے کے لیے کپڑا پہننا ہے، لیکن اگر ذرا بھی اس کو پہن کے غرور آ رہا ہے کہ میں سب سے زیادہ اچھی لگ رہی ہوں یا میں بہتر ہوں، تو وہ بھی اس میں آ جائے گا. کپڑا ہمیشہ اعتدال والا ہی ٹھیک ہے، نہ بہت چھوٹا نہ بہت لمبا. فیشن جدھر مرضی جائے، ہم نے کس کو راضی کرنے کے لیے کپڑا پہننا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. پتہ کیا، ہم یہ بہانہ کر دیتے ہیں وہ مارکیٹ میں ملتا ہی نہیں، کیونکہ آپ اس کے خریدار ہیں اور مارکیٹ تو وہی بیچے گی جو آپ خریدیں گے، جیسے خریدار ہوں گے. اگر آپ میں سے ہر شخص یہ جا کے کہ مجھے ایسا نہیں ایسا چاہیے، تو وہ اگلے ہی دن بنانے لگیں گے کہ بھی ایسے لوگ بھی بہت ہیں جو یہ نہیں پہننا چاہتے، کچھ اور پہننا چاہتے ہیں. مارکیٹ کو تو آگے بڑھانے والے ہم ہی ہوتے ہیں نا، کسٹمرز کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے مارکیٹ، وہ کیا خریدنا چاہتے ہیں. تو کوئی بھی کپڑا اپنے سائز سے بڑا یا کھلا بغیر ضرورت کے نہ، ایون گاؤنز، گاؤنز بھی حد سے زیادہ بڑے اور کھلے اور لیئرس پہ لیئرس، اور پھر بعض اوقات بازو بہت کھلے، اتنے اتنے کھلے، اور یہاں ڈالی بھی ہے چنٹ اور باقی لٹکا ہوا کپڑا. کس لیے لٹکایا ہوا ہے وہ، آئے یہ کیوں لٹکائے پھر رہے ہیں اس کو؟ کیا یہ آپ کے پردے کا حصہ ہے یا لوگوں کو غیر ضروری طور پر متوجہ کرنے کے لیے؟ اور بعض تو پھر پہن کے کھلا اس کو بند بھی نہیں کرتے، اور بازار میں ہاتھوں سے باتیں کرنے لگتے، وہ یہاں تک ننگا ہو رہا ہوتا ہے سب کچھ جو کچھ پہنا ہوا ہے. تو اللہ نے ہم کو عقل دی ہے نا، معتدل اور مناسب کپڑے پہنیے، کیونکہ یہ آپ کی پہچان ہے، اور پھر آپ نے اللہ کے سامنے جا کے کھڑا ہونا ہے. اگر ایسے لباس میں سے کچھ بھی پہن کے آپ کے اندر غرور آ گیا، تکبر آ گیا، آپ نے دوسروں کو حقیر سمجھا کہ ان کو تو پہننے کا ڈھنگ ہی نہیں، یا میرا ڈریس سب سے اچھا ہے، یادگار ہے. اور پھر ہوتا کیا ہے، پھر ہم جب پہن لیتے ہیں ایسا کچھ، تو اس کے بعد ہمارا اگلا دل کیا چاہتا ہے، اب کیا ہو، زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں، جو سامنے ہوتے ہیں ان کو بھی دکھاتے ہیں، اور جو سامنے نہیں ہوتے ان کے لیے کیا کرتے ہیں، تصویر اتار کے رکھ لیتے ہیں. اچھا پہلے تو البم میں ڈال کے رکھ دیتے تھے، گھر میں لٹکا لیتے تھے، جو گھر میں آتا تھا اس کے آگے رکھ دیتے تھے، خود چلے جاتے تھے کچن میں یا کہیں ادھر ادھر، اور مہمان کو دل بہلانے کے لیے اپنی تصویریں دکھانے بٹھا دیا. اس کو کیا انٹرسٹ ہے آپ کی تصویر میں؟ ہو سکتا ہے ہو کہ بھی ہم ذرا آئیڈیاز لیں یہاں سے، انہوں نے کیا کیا تو ہم نے کیا کرنا ہے، ان کا مقابلہ کریں. اچھا اس کے بعد اب کیا ہوتا ہے، اب کیا کرتے ہیں ہم، فیس بک پہ ڈال دیتے ہیں، وہ پوری دنیا میں مشہور ہوتا ہے. وہ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں نا، وہ قیامت کے دن ہمارے حق میں گواہی دیں گے کہ بہت معقول لباس تھا. اور پھر ہم انہی تصویروں کے ذریعے ٹرینڈ سیٹ کرتے ہیں، کس چیز کا ٹرینڈ ہم سیٹ کر رہے ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے ٹرینڈز یا اللہ کی رضا کے ٹرینڈز. تو ہمیں اپنے ان تمام چیزوں پر غور کرنا چاہیے، اور ایسے لباس سے اجتناب کرنا چاہیے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے. یہ آپ کسی سے نہیں پوچھ سکتے، اچھا یہ میرے بازو ٹھیک ہے آپ بتائیے، ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی مجھے کہے اچھا یہ دیکھ لیں یہ میرا گاؤن ٹھیک ہے، میں نہیں بتا سکتی. آپ کو پتا ہے اس کو پہن کے آپ کے اندر کیا کیفیت پیدا ہو رہی ہے، تو اس کیفیت پہ بھی چیک رکھیں، اور پھر دوسروں کے لیے بری مثال نہ بنے. کیونکہ بعض دفعہ بہت قیمتی لباس نہیں ہوتا یا بہت ویسا نہیں ہوتا. اب آج کل اگر دیکھا جائے تو سارے جو برانڈیڈ ہیں وہ لان کے سوٹ ہیں،
اور لان کے سوٹ میں صرف اتنا کمپٹیشن ہے اس بات کا کہ اگر کسی کو سوٹ پہنا دیکھ لیں تو ایک پوچھنا ضرور ہوتا ہے یہ کہاں کا ہے، کس ڈیزائنر کا ہے. یہ بھی تو ایک تکبر کی ایک فارم ہے کہ آپ دوسروں سے، ہو سکتا ہے اس نے ڈیزائنر کا نہ پہنا ہو، وہ عام سا سوٹ ہو، لیکن ایک سوال ایسا کر دینا جس سے یا تو وہ شرمندہ ہو جائے یا پھر وہ اگلی دفعہ کوشش کرے. جی، اور پھر بعض اوقات اس سے کہیں کم پیسوں میں ہم خود بھی کچھ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں ایک معقول لباس کے لیے، لیکن ہم کیوں مخصوص برانڈ کا پہننا چاہتے ہیں، اس کے پیچھے کیا نفسیات ہوتی ہیں. ہم سب کو اپنے دلوں کا جائزہ لینا ہے، اور جس کے اندر جتنا تقویٰ ہوگا اسے اپنی یہ ساری چیزیں خود ہی نظر آنے لگیں گی. اکثر ہم وہ کپڑا آ جاتا ہے کپڑوں کے ساتھ جو خود بخود فلو کرتا ہے، تو وہ دوپٹے بھی سنبھلتے نہیں ہیں، تو پھر ہم ان کو بھی نہ لیں. وہ پھر دوپٹہ تو وہ لیجئے نا جو سر نہیں، دوپٹہ نہیں، باقی سارے فیبرکس بھی جو پھسل رہے ہوتے ہیں آپ آپ، تو ان کا یوز ہی ہم چھوڑیں تو اچھا ہے. اب پھسلنے سے مراد کیا ہے؟ کہاں پھسل کے جا رہے ہوتے ہیں؟ اگر وہ سائز کے سلے ہوئے پھر تو نہیں پھسلیں گے، پھر نیچے تو نہیں لٹکیں گے، لیکن فال اگر بن رہی ہے تو فال میں تو کوئی حرج نہیں. یعنی اگر فال آ رہی ہے پراپر تو اس میں کوئی حرج نہیں. بعض کپڑے آپ ایسے لیتے ہیں جو پراپر نیچے کو جاتے ہیں اور ٹک جاتے ہیں، اڑ اڑ کے آپ اندر سے ننگے نہیں ہو رہے ہوتے، کوئی حرج نہیں ان کے پہنے. لیکن اصل مقصد یہ ہے کہ انسان ایک تو کپڑا ضائع نہ کرے. دنیا میں کتنے لوگ ہیں کہ جن کو صحیح کپڑا میسر نہیں، اور دوسرے یہ ہے کہ تکبر نہ ہوں.